وطن جو مجھے ہے جان سے پیارا وطن خون شہداء سے بنا تارا وطن چاند سورج کا ہر نظارہ وطن اٹھ پکارا پھر ہے دلدارا وطن یہ وطن جنت کا گہوارا وطن دشمن اندرون للکارا وطن ہے بنا آگ کا انگارا وطن اٹھ مجاہد پھر بجا پیارا وطن ساری دنیا سے الگ نیارا وطن بے پناہ بجلی کا لشکارا وطن دشمنوں کی موت کا دھارا وطن دشمنوں کی موت کا دھارا وطن کہکشاں کی شان سیارا وطن روشنی کا جو ہے مینارا وطن آج کی آگ کی عزت ہے پھر سارا وطن جو مجھے ہے جان سے پیارا وطن دوسرا بند ہے پھر برس کہے الہی تو برس دشمنوں کا دے نہ چلنے کوئی بس لاکھ ہوں سارے عدو کے خار و خس گٹے پر جائیں مسلط ہو امس آگ ان پہ تو جا بن کے ایسے برس ایک ایک ان کی جلا دے جو دس ہر مجاہد دے کمر اپنی دکس کوبرا یہ سانپ کچھ پائے نہ ڈس اس کا زہریلا نچوڑ ایسے نرس ہو نہ کس سے یہ ذرا بھی پائے مس پھول کو یہ چوسنا چاہے مگس زندگی اپنی کو چاہے یہ ترس ساتھ ہیں تیرے دعائیں کروڑ اس کی گردن بڑھ کے آگے دے نروڑ اس نے کیا جان کے للکارا وطن اس طرح بیدار ہے ہے صدا بیدار یہ پیارا وطن اس طرح جاگا ہے پھر سارا وطن دشمنوں پر ہے قیام بھارا وطن جو مجھے ہے جان سے پیارا وطن